अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज का अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जो एक और हमें बेहतरीन दिन दिया, और उस दिन में हमारा जो एक बहुत बेहतरीन सिलसिला चल रहा है जिसमें हम सीरत सहाबियात को लेकर चल रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने जिस तरह से इतने खूबसूरत खूबसूरत गोहरे नायाब हमारे सामने लेकर आए, तो उन्हीं गोहरे नायाब में आज एक और बहुत ही खूबसूरत गोहरे नायाब जिनका नाम है सैयदा उम्मुल फजल लुबाबा हलालिया रजी अल्लाहु अन्हा। कौन थी ये? अल्लाह का बड़ा एहसान है कि आप लोगों ने पहले भी इनके बारे में सुना होगा, और इनके बारे में जो हमने बात की थी वो हमने की थी सैयदा अस्मा बिन्ते उमैस रजी अल्लाहु अन्हा पढ़ा था, तो उस वाक़ये में इनका हमने सारा जिक्र किया था। और आज इंशाअल्लाह ताला इनके वाक़ये में हम सैयदा अस्मा बिन्ते उमैस रजी अल्लाहु अन्हा के बारे में भी बात करेंगे। सैयदा उम्मुल फजल लुबाबा हलालिया, इनका नाम जो था उम्मुल फजल, तो जैसे हम सब जानते हैं कि ये इनकी लाजमी कुनियत ही होगी। जब मैं आपको इन डिटेल पढ़ाऊंगी तो वहां आपको बताऊंगी इंशाअल्लाह ताला। और जैसे कि हमारा तरीका है कि हम पहले हल्का फुल्का सा समराइज कर देते हैं कि खातून कौन है, और उनके बारे में जब हमें बड़ा अच्छा सा शौक लग जाता है तो फिर हम आगे चलते हैं, उनके बारे में आगे हम पढ़ते हैं। अभी हमने आज माशाल्लाह से हम चौथी सहाबिया के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो आप लोग जब भी सहाबियात के बारे में पढ़ेंगे तो एक चीज सहाबियात में आप बड़ी कॉमन देखेंगे, और वो चीज क्या है कि सहाबियात शुजात का नमूना है। हमारी तरह वो छोटी छोटी बातों पे डरने वाली नहीं है। एक एक औरत दो दो तीन तीन मर्तबा बेवा भी होती है, वो उस पर परेशान नहीं होती, वो अपने इल्म का ख्याल रखती है। फिर ये जो है वो मर्दों के शाना बशाना आकर खड़ी होती हैं। औरतें मर्दों के साथ दीन देने में और दीन को फैलाने में सारे काम कर रही हैं औरतें, लेकिन कहीं पर भी वो परेशान नहीं हो रही। तो मेरा ये ख्याल है कि हमें सबसे ज्यादा अपने लिए सहाबियात से जो चीज सीखनी चाहिए वो है सहाबियात की शुजात। ये शुजात सीखना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज आप सैयदा उम्मुल फजल लुबाबा हलालिया के बारे में जब आप पढ़ने जाएंगे तो ये भी नहायत शुजा खातून, नहायत दुलेर खातून, और इंशाल्लाह आज आपको कुरान पाक के हवाले से भी बहुत सारी चीजें मिलेंगी और आपको पता चलेगा कि पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दुश्मन था उसको जहन्नुम वासिल करने वाली भी यही थी सैयदा उम्मुल फजल लुबाबा हलालिया। तो अब हम इनके बारे में थोड़ा सा इनका समरी लेकर चलेंगे और फिर हम इंशाल्लाह ताला आगे इनके बारे में पढ़ेंगे। खवातीन में सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो खातून ईमान लेकर आई थी, हम जानते हैं कि वो खातून कौन थी। अगर किसी को याद है कि सबसे पहले ईमान कौन लाई थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। वेरी गुड, हजरत खदीजा, बिल्कुल बीवी थी ना। देखे दोबारा से वो देख लेते हैं कि औरतों में हजरत खदीजा थी, मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, बच्चों में हजरत अली थे, और गुलामों में हजरत ज़ैद बिन हारिसा थे। ठीक है, तो ये वो चार लोग थे कि जो सबसे पहले ईमान लेकर आने वाले लोगों में से थे। और औरतों में हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह अन्हा को ये मकाम हासिल हुआ कि पहले ईमान लेकर आई। उनके बाद मोतबर रवायात से हमें पता चलता है कि हजरत उम्मुल फजल लुबाबा को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस इतनी बड़ी इस नेमत के लिए चुन लिया था। हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के बाद हजरत उम्मुल फजल लुबाबा रजी अल्लाह अन्हा ने इस्लाम कबूल किया था। तो अब आप देखें कि इस लिहाज से वो अस्साबिकून अल-अव्वलून में एक बहुत बड़ा मुमताज दर्जा रखती हैं। ये थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु की ये बीवी थी, और हजरत उम्मुल फजल ने अपने शोहर हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु के साथ
اعلانیہ اسلام قبول نہیں کیا تھا، بلکہ یہ دونوں مسلمان ہو گئے تھے. پھر آگے جا کر آپ کو بتائیں گے، جب بھی آپ سیرت پڑھیں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمیشہ یہی آئے گا کہ یہ شروع کے دنوں میں اسلام لانے والوں میں سے نہیں ہے، لیکن انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر بہت ہیلپ کی. تو اس سے بعض روایات سے اور بخاری اور مسلم کی بعض احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، یہ دونوں میاں بیوی شروع کے دنوں میں ہی ایمان لے کر آئے ہوئے تھے، بالکل شروع کے دنوں میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا. لیکن حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے، ان کا ایمان تو پھر بھی لوگوں کے سامنے آ گیا تھا. حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے جب اپنے ایمان کا مکمل طور پر اظہار کیا تھا تو وہ فتح مکہ کے بعد تھا. اور آپ دیکھیں فتح مکہ کتنے سالوں کے بعد ہوئی، جنہوں نے سیرت پڑھی تھی تو اس وقت اعلان کیا تھا. لیکن حضرت عباس رضی اللہ عنہ مسلمان ہو چکے تھے، جن کے بارے میں کچھ دلائل میں آپ کو جب ڈیٹیل سے ہم پڑھیں گے تو وہاں پر بھی ان کے بارے میں آپ کو دلائل دوں گی. پھر اسی طرح حضرت ام الفضل رضی اللہ عنہا بڑی بہادر، بڑی غیرت مند خاتون تھی، بہادر بھی تھی، غیرت مند خاتون بھی تھی. اور کون تھی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی. ایک موقع پر انہوں نے ابو لہب کے سر پر ایک لٹ مار دی تھی اور اسی سے ابو لہب کی جو تھی موت واقع ہوئی تھی. اور آپ دیکھیں ابو لہب کون تھا؟ اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن. تو آپ دیکھیں اس دشمن کو جہنم واصل کرنے والی کون سی خاتون ہے؟ یہی خاتون ہے. آج دیکھیں ہمیں ان کے بارے میں بہت کچھ پتا چلے گا، اور ہمیں آج تک پتہ ہی نہیں، ہم یہی سمجھتے رہتے ہیں کہ ابو لہب جو تھا وہ اپنی موت مرا اور اس کو فلانا عدسے کی بیماری تھی. آج ہم دیکھیں گے کہ یہ کس طریقے سے انہوں نے ابو لہب کو لٹ مارا تھا. پھر انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت اور عقیدت تھی. اب آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم دیکھتے ہیں اپنے والد کو دیکھا نہیں تھا، اور پرورش کہاں پائی تھی؟ اپنے چچا کے گھر میں. اسی طرح یہی تمام چچیاں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ دیکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اصلی گھرانہ تھا، یعنی والد کو تو دیکھا ہی نہیں، اور والدہ ہم سب جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال کے تھے یا 6 سال کے، بعض روایات میں آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی تھی. تو آپ اور میں ہم سب یہ دیکھیں کہ یہ جو چچیاں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو چچا تھے، جو چچیاں تھیں، یہ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل گھرانہ تھیں. تو آپ خود سوچیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے کتنی محبت ہوگی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ پیار کیا کرتی تھی. اپنے گھر میں جب بچے سے آ جائے، اور ضروری نہیں کہ چچی کی عمر بہت زیادہ ہو، یہ بھی ذہن میں رکھے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ ایک ہی گھر میں سارے ہوتے ہیں اور کچھ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، کچھ بچے بڑے ہوتے ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی عمر بہت زیادہ نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت تھی اور عقیدت بہت زیادہ تھی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی چچی کے ساتھ، چچی محترمہ سے بڑا تعلق کے خاطر تھا، بہت پیار کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے. اکثر ان کے گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے. اگر دوپہر کا وقت ہوتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں آرام بھی کرتے تھے. اچھا آپ دیکھیں، ایک چچی ہے اور ایک بچہ ہے جو آ کر آپ کے گھر میں پرورش پا رہا ہے. اور آج کل ہم یتیم بچوں کی پرورش کس طرح کرتے ہیں؟ ہم تو یتیم بچوں کو دھکے دیتے ہیں، کھانا ٹائم سے نہیں دیتے، یہ سارا کام کرتے ہیں. حضرت ام الفضل رضی اللہ عنہا کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنا زیادہ پیار اور اتنی زیادہ محبت تھی کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آیا کرتے تھے ان کے گھر میں تو وہ سو جاتے تھے، تھوڑی دیر دوپہر کا کھانا کھایا اور سو گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اٹھاتی تھی، اپنی گود میں لے لیتی تھی، اور پھر گود میں رکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بچے کے ساتھ نہیں کرتے، گود میں سر رکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے گرد ہٹائے، ظاہر ہے باہر سے آتے تھے، تنکے وغیرہ ہٹا دیا، کنگھی کر دی. جیسے آپ دیکھیں ہمارے بچے اگر آ کر ہماری گود میں سر رکھ دیتے، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے میں نے اپنے کسی بچے کا سر اپنی گود میں رکھا تو میں کیا کروں گی؟ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیروں گی، ہاں بالکل، انگلیوں سے اس کو بال کنگھی کروں گی، یا اگر میرے ہاتھ میں کنگھی ہے تو کنگھی کر دیتی. حضرت ام الفضل نہایت پرہیزگار اور عبادت گزار خواتین میں سے تھی.
بعض रवायात में आता है हर दोशंबा और पंशंबा को ये रोजा जरूर रखती थी। पीर और जुमेरात का रोजा इन्होंने अपने ऊपर लाजिम किया हुआ था और ये रोजा रखने भी जरूर रखती थी। इलामा इब्ने अब्दुल बेर ने इस तैयाब जो कि इनकी किताब है उसमें लिखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जैसे मैंने हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के लेक्चर में आपको बताया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 औरतों की गवाही दी कि ये मोमिना है। हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के जो लेक्चर था उसमें मैंने आपको पूरी हदीस पढ़ाई थी, जिसमें एक थी उम्मुल फजल रजी अल्लाह अन्हा, मैं हजरत मैमूना रजी अल्लाह अन्हा, हजरत सलमा रजी अल्लाह अन्हा और हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा। इन चारों मोमिना बहनों की गवाही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में दी कि ये चारों कौन है, ये मोमिना बहनें, इनकी ईमान की गवाही दी। तो आप देखें कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए दुनिया में इनको किस चीज की बशारत दे दी थी? जन्नत की बशारत। देखिए मोमिन ही जाएगा ना जन्नत में, तो इनके पास भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से बशारत जो थी वो मौजूद थी। फिर हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु से इनका निकाह हुआ था, हिजरत से पहले मुसलमान हो गई थी। इब्ने साद का ख्याल है कि इन्होंने हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के बाद इस्लाम कबूल किया, जैसे मैंने अभी आपको बताया, और बाकी और औरतें इनके बाद ईमान लाई थी। इस लिहाज से इनके ईमान लाने का जमाना बहुत कदीम है। उम्मुल फजल ने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज भी किया था, और मैंने आपको बताया था कि हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने भी, इनकी जो बहन थी उन्होंने, इनकी एक और बहन हजरत मैमूना जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ थी, इन सब ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया था। और हमने पिछली दफा पढ़ा कि हजरत अस्मा रजी अल्लाह अन्हा ने उसी हज के दौरान एक बेटे को जन्म दिया था जो कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु से था, और मैंने आपको सारा वहां पर पढ़ाया था कि वो नफास से थी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तरीका बताया, उन्होंने कंप्लीट हज किया, और किस तरह फिर वो उसी बच्चे को लेकर आखिरी दिनों की वो प्रेग्नेंट खातून थी, बिल्कुल लास्ट डेज थे उनके, और देखे हज में उनका बच्चा हुआ। अगर वो कहती मैं अगले साल जाऊंगी, तो आप देखें अगले साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही मौजूद नहीं थे। तो इन बहनों को, इन सब बहनों को ये भी सादत नसीब हुई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो हिज्जतुल विदा में ये बहनें भी मौजूद थी, जिनके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके ईमान की गवाही दी थी। फिर इसके बाद जब हम देखते हैं कि हिज्जतुल विदा में एक बहुत बड़ा वाकया आता है जो कि हम अक्सर हदीस की किताबों में पढ़ते हैं, और वो वाकया क्या है कि हदीस के ये अल्फाज हैं कि अरफात के दिन हाजी जो है वो रोजा नहीं रखेगा, हाजी को रोजा रखना मना किया गया। लेकिन आप देखें कि जब अरफा का दिन होता है तो जो हाजी नहीं होते उनको रोजा अगर वो रखते हैं तो उनके 2 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं। ये कितनी बड़ी बात है कि जो हाजी नहीं है वो रोजा रखता है तो 2 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं, लेकिन हाजी के लिए रोजा रखना मना है। अब हाजी का रोजा रखना कैसे मना है, ये किसने बताया? इस सिलसिले में हजरत उम्मुल फजल का जो करैक्टर है वो हमारे सामने बड़ा खुल कर आता है। हजरत उम्मुल फजल रजी अल्लाह अन्हा की वजह से हमें पता चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा में रोजा नहीं रखा था। अब ऐसा हुआ था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा के बारे में बताया कि इस दिन रोजा रखना 2 साल के गुनाहों का कफारा हो जाता है। अब ऐसा हुआ कि जिस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हज करने के लिए गए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिर है अरफात का दिन था, तो बहुत सारे लोगों के दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायद रोजे से हैं कि 2 साल के गुनाह माफ होते हैं। अब किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं और किस तरीके से बात करें कि आप रोजे से हैं कि नहीं है। यहाँ पर हजरत उम्मुल फजल रजी अल्लाह अन्हा का आप देखें कि इनकी जहानत को आप देखें कि हजरत उम्मुल फजल रजी अल्लाह अन्हा ने बजाय इसके कि वो पूछती कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रोजे से हैं कि नहीं है, इन्होंने क्या किया, एक दूध का प्याला लिया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो प्याला पेश कर दिया।
اب جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ کا پیالہ پیا تو آپ دیکھیں کہ اس وقت کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ کوئی کیمرے لگے ہوئے تھے یا سب کچھ تھا، اور اتنا بڑا مجمع، اب اس مجمع کو بتانا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دودھ پیا، تو انہوں نے پھر وہ پیالہ اوپر کر کے جو تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا، اور جب نوش فرمایا تو اوپر کر کے لیا اور پھر باقیوں نے نوش فرمایا، تو جس سے لوگوں کو پتا چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے نہیں ہے۔ تو دیکھیے کس قدر عقل مند خاتون بھی تھی، آپ کے اور ہماری طرح تو نہیں کہ ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آتی کہ ہم نے کام کیسے کرنا ہے، تو حکمت سے بھری ہوئی خاتون، اور پھر لوگوں کو بھی اس کی وجہ سے بڑی تسلی ہو گئی۔ ان کے ساتھ زیادہ محبت اور پیار کیوں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جس وقت ابھی بعثت کے سال بھی شروع نہیں ہوا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت سارا وقت کیونکہ اپنے چچاؤں کے گھر پر گزرتا تھا، تو اس لیے اپنے چچاؤں کے ساتھ اللہ کے نبی اور چچیوں کے ساتھ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت انسیت تھی اور بہت محبت تھی۔ ان کا جو سب سے بڑا فضل ہے، اور ایک فضل آپ کو ان کا اور بتاؤں گی ابھی، اور واقعی میں کہتی ہوں کہ ان جیسی ماں ہی ہوتی ہے جو کہ اتنے بہترین بچوں کو پیدا کرتی ہیں، کہ ان کا جو سب سے بڑا فضل تھا وہ یہ تھا کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے ان کے 6 بیٹے ہوئے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو 6 بیٹے دیے، اور وہ 6 بیٹے کون تھے؟ ایک تو تھے حضرت فضل، اور جس طرح ان کا نام ام الفضل ہے، پہلے بچے کے نام پر کنیت ہوتی ہے۔ ایک تھے عبداللہ، اور آپ کو پتہ ہے یہ عبداللہ کون ہے؟ یہ ہے عبداللہ ابن عباس مفسر القرآن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک امت کو فائدہ دینے والے حضرت عبداللہ ابن عباس، اور جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تھی اس وقت حضرت عبداللہ ابن عباس بہت چھوٹے بچے تھے، اتنے چھوٹے تھے کہ 3-4 سال یا 5 سال اس طرح ان کی ایج تھی، کیونکہ وہ نہیں چلتا تھا عمروں کا، اتنا زیادہ عرب کے لوگ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے تھے، تو اس وجہ سے نہیں پتا چلتا، لیکن یہ پتا چلتا ہے کہ یہ بہت چھوٹے بچے تھے۔ اور انشاءاللہ میں اپنے اس لیکچر کے ساتھ آن لائن آپ لوگوں کو حضرت عبداللہ ابن عباس کے اوپر بھی میرا لیکچر نیٹ پر موجود ہے، میں وہ بھی آپ لوگوں کو بھیج دوں گی تاکہ آپ ان کے بارے میں پڑھیں، اور پھر حضرت ام الفضل کے بارے میں آپ پڑھیں تو آپ کو اور بھی خوشی ہوگی کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کیسے بیٹے تھے اور ان کی تربیت کیسے کی گئی تھی۔ ایک اور بیٹے تھے معبد، پھر ایک تھے عبید اللہ، ایک تھے قسم، ایک تھے عبد الرحمن، اور پھر 7ویں تھی ان کی بیٹی جو تھی ام حبیبہ، اور انہی کی یادگار ہیں۔ اور ان میں 2 بیٹے جو ان کے تھے، ایک تھے حضرت عبداللہ اور ایک تھے عبید اللہ، آسمانی علم کے مہرماں تھے، یعنی قرآن پاک کے بہت بڑے عالم تھے دونوں بیٹے، ایک عبداللہ ابن عباس اور ایک عبید اللہ ابن عباس۔ اور عبداللہ ابن عباس کے بارے میں اتنی خوبصورت بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں انشاءاللہ جیسے ہی وہ آپ کو لیکچر بھیجوں گی آپ اس میں بھی دیکھیے گا، حدیث وہیں آپ کو پڑھاؤں گی انشاءاللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ 3 کے 4 سال کے بچے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ اس بچے کو قرآن کا علم عطا فرمانا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ آج پوری دنیا جب بھی قرآن پاک کی تفسیر اٹھاتی ہے، پوری دنیا جب بھی قرآن پاک کے لیے کوئی بھی قرآن پاک میں سے کوئی بھی فقہی مسئلہ نکالنا چاہتے ہیں، اگر پوری دنیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن پاک کی ڈائریکٹ تفسیر کرنا چاہتی ہے تو اس میں ایک تھے عبداللہ ابن مسعود اور ایک تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مفسر القرآن۔ تو آپ دیکھیں کہ ان کے نام ٹاپ 1 پر آپ کو نظر آئیں گے، اور ان کے پیچھے کون تھی؟ ان کی والدہ تھی، جنہوں نے اپنے بیٹے کی تربیت، اپنے بچوں کی تربیت اسلام کے نام پر کی۔ اور اب آپ خود سوچیں کہ گھر میں بھی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو آتے ہیں اور پھر وہ آپ کے بچوں کو علم کی دعائیں دے کر جاتے۔ دیکھیں ہمارے گھر تو کوئی بڑے بزرگ آئے نا تو ہم فوراً ان سے کیا دعا کرواتے ہیں اپنے بچوں کے لیے؟ دعا کریں اس کے نصیب اچھے ہو جائے، دعا کریں اس کی شادی ہو جائے، دعا کریں یہ یونیورسٹی میں کامیاب ہو جائے۔ ہماری تو اب وہ دعائیں ہی نہیں رہی جو آخرت بیسڈ ہوں۔
تو جیسے میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی کہا تھا نا کہ اپنی بیٹیوں کے لیے لوگوں سے دعائیں کروایا کرے کہ یا اللہ دنیا اور آخرت دونوں کے گھروں میں ان کو بلند مقام عطا فرمانا. تو اسی طرح اس والدہ نے بھی اپنے بچوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کروائی, اور ان بچوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ایسے قبول ہوئی کہ آج آپ دیکھیں ہزاروں سال گزرنے کے بعد آپ میں ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہم کس کو پڑھے ہیں؟ حضرت ام الفضل رضی اللہ عنہا کو پڑھے ہیں. پھر آپ دیکھیں ایک دلیر خاتون, ایک شجاعت والی خاتون, ایمانی قوتوں سے مالا مال خاتون, اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی ایسی بیوی کہ جن کے ایمان کی گواہی خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان دے دینے والی خاتون تھی. اب آپ کو ایک اور بڑی مزے کی چیز بتاؤ, پھر انشاءاللہ وہ آپ کو ان ڈیٹیل جب ہمارا آئے گا تو اس میں بھی آپ کو پتا چلے گا. اچھا, اب آپ دیکھیں میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ یہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی بیوی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور چچا بھی تھے. کون تھے؟ ابو لہب, چچا ہی تھے نا وہ بھی. تو آپ دیکھیں کہ ابو لہب کی بیوی کا نام پتا آپ لوگوں کو؟ ان کا نام تھا ام جمیل. ابو لہب کی بیوی تھی ام جمیل. اب آپ دیکھیں ایک طرف ہے ام الفضل اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ, دوسری طرف ہے ابو لہب اور ام جمیل. ایک طرف دونوں میاں بیوی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جان نثار کر دینے والے, اور دوسری طرف چچا اور چچی. دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن پاک میں کتنا پیارا بتاتے ہیں, نیک لوگ نیک لوگوں کے لیے, نیک بیویاں نیک مردوں کے لیے, اور نیک مرد نیک عورتوں کے لیے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرما رہے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ کتنا پیارا ان کا سلسلہ بنایا کہ دیکھیں ام جمیل جو ہے وہ حضرت عباس کو نہیں مل رہی کیونکہ پتہ ہے نا اس خاتون کی خصلت, اور حضرت ام الفضل جو ہے وہ ابو لہب کو نہیں مل رہی. دیکھیں کتنا زبردست اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتا دیا. تو ابو لہب اور ام جمیل ایک طرف ہو گئی, اور عباس رضی اللہ عنہ اور ام الفضل یہ ایک طرف. اب کیا ہوتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ام جمیل, ابو لہب اور اسی طرح باقی جو دشمن اسلام تھے وہ اپنی خوب زبان کھولتے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی کچھ کہہ دینا, کبھی کچھ کہہ دینا, کبھی کوئی بات ہوتی تھی, کبھی کوئی بات ہوتی تھی. یہ تھی وہ ام الفضل. حضرت عباس رضی اللہ عنہ تو خاموش رہتے تھے, اس لیے خاموش رہتے تھے کیونکہ وہ اگر بول پڑتے تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ فائدہ پہنچا تھا مدینے میں ان کی خاموشی کا, پھر وہ فائدہ نہ پہنچتا. تو اب آپ دیکھیں کہ یہ بول پڑتی تھی, یہ بیچ بیچ میں بول پڑتی تھی. جہاں ام جمیل نے کچھ کہا ام الفضل رضی اللہ عنہا اٹھتی تھی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سپر ہو جاتی تھی, سینہ سپر کھڑی ہو جاتی تھی, کہتی تھی کوئی ہو جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہے. اب آپ دیکھیں کہ جب اس طرح کی باتیں ہوتی تھیں تو وہیں سے ام الفضل کے بارے میں لوگوں کو آہستہ آہستہ پتہ چل گیا کہ یہ عورت اسلام لے آئی ہوئی ہے, لیکن حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے بارے میں لوگوں کو معلوم نہیں تھا. پھر ہم نے یہ پڑھ لیا کہ ان کے بیٹے بھی بہت بلند تھے. پھر اس گھرانے کی تربیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کی. پھر سب سے بڑا ان کا جو فضل اور کمال ہے, سب سے بڑا ان کا کمال کیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے 30 احادیث انہوں نے روایت کی ہیں. عام خاتون نہیں تھی. دیکھیں آج ہم پڑھے ام الفضل, ابھی تک تو ہمیں ان کا نام بھی نہیں آتا تھا. اب دیکھیں ان کا نام لبابہ تھا, الکبرا تھا, کون تھی ام الفضل. آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جب یہ شرف دیا تو ہمیں پتہ چلا کہ ام الفضل رضی اللہ عنہا سے بھی 30 احادیث روایت کی گئی ہیں, اور راوی میں مختلف لوگ تھے, جیسے عبداللہ ان کے اپنے بیٹوں نے وہ حدیث روایت کی. پھر تمام جو ان کے بیٹے تھے, دیکھیں ماں اگر پڑھی لکھی ہو نا تو لاتے بھی پھر اسی طرح حدیث کے راوی ہوتے ہیں, کوئی مفسر القرآن ہوتا ہے, کوئی کچھ ہوتا ہے. حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے تمام خاندان والے, مطلب تمام جو بیٹے تھے ان کے, ان سب نے اپنی والدہ سے یہ احادیث پھر آگے روایت کی. کیونکہ میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو یہ بچے بہت چھوٹے تھے.
तो छोटे छोटे वक्त में थे, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद और अपनी वालिदा की और वालिद की वफात के बाद ये बहुत अरसा तक ये अहदीस आगे रवायत करते रहे। फिर हजरत अनस बिन मालिक भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वो भी बच्चे थे। तो आप देखें 19 साल के थे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई। 18-19 साल के बच्चे थे। कोई कुछ रवायात में आता है 18 साल, कुछ में 19 साल आता है। जो हजरत अनस बिन मालिक है वो इनसे रवायात करते हैं। फिर अब्दुल्ला बिन हारिस बिन नौफल वो इनसे हदीसें आगे बयान करते हैं। उमैर, करैब, काबूस, तो ये तमाम आगे जो ताबईन तबा ताबईन तक इनसे फिर ये अहादीस आगे लोगों को बताई जाती रही। फिर अखलाक क्या था, आबिदा और जाहिदा थी। आबिदा क्या होता है, बहुत इबादत करने वाली, और जुहद में भी नंबर 1 थी। और जैसे मैंने अभी पहले आपको बताया, पीर और जुमेरात का रोजा रखने वाली थी, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाली, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका बहुत ज्यादा ख्याल रखा करते थे। तो अभी ये जो था मैंने सारी आपको समरी बता दी। अब इंशाल्लाह ताला अब फिर वही मैं जो हर दफा बात करती हूँ, और एक दो ऑनलाइन स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया और उन्होंने मुझे कहा कि जब आप कहती हैं ना कि आपको खुशी हो रही है इनके पढ़ने की, अब आपको मजा आ रहा है, आपका दिल चाह रहा है कि इनके बारे में और पढूं। वो कहती है हमारी ना आंखों में आंसू आ जाते हैं, हमारा दिल चाहता है आप बार बार पूछे कि आपको खुशी हो रही है, तो हम अपना दिल खोल के रख दें कि वाकई हमें खुशी हो रही है। और वाकई ही ये लोग वाकई ही गोहरे नायाब थी, ये वाकई ही गोहरे नायाब थी कि जिन्होंने अपनी बाद में अपनी औलादें ऐसी छोड़ी कि जिन्होंने कब्रों को रोशन कर दिया, और रोशन कब्रों वाली ये खवातीन थी। तो चलिए आए अब हम देखते हैं कि इनका डिटेल जो तारुफ है वो क्या है।